अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? आई होप यू वेरी वेल। चलो जानते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी बातें जो शायद अब तक आपने नहीं सुनी होगी। वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है, आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा सुने। चलो करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को। दोस्तों, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है और दूसरी आसमानी किताबों में आपका नाम अहमद है, जबकि कुरान करीम में और भी हदीसों की किताबों में आपके सैकड़ों मुबारक नाम हैं, जिसमें से कुछ नाम ये है: मुदस्सिर, मुजम्मिल, रऊफ़, रहमत, मुस्तफ़ा, मुर्तवा वगैरह। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ कबीला कुरैश बनु हाशिम से था। आपके अब्बू का नाम हज़रत अब्दुल्ला और आपकी अम्मी का नाम हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। आपके अब्बू की तरफ से आपका सिलसिला ये है: मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, मोहम्मद बिन अब्दुल मुत्तलिब, अब्द मुनव्विन, कुवैस बिन किलाब बिन मुर्रा। और आपकी अम्मी की तरफ से आपके ख़ानदान का सिलसिला ये है कि मोहम्मद बिन आमिना बिनते वहाब बिनते आवेद मनव बिन ज़ोहरा बिन मुर्रा बिन किलाब। आपके अम्मी और आपके अब्बू, जहाँ आपके अम्मी और आपके अब्बू का ख़ानदान मिल जाता है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन हुई, मुताबिक 20 अप्रैल 1571 ईस्वी में हुई। इस तारीख को दुनिया भर के मुसलमान मिलाद शरीफ के नाम से मनाते हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले आपके अबू का इंतकाल हो गया था। फिर जब आपकी उम्र 6 साल मुबारक की हुई तो आपकी अम्मी जान इस दुनिया से पर्दा फरमा गई। ये जिम्मेदारी आपके दादा जान अब्दुल मुत्तलिब के ऊपर आ गई थी। फिर 2 साल के बाद आपके दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब भी इस दुनिया से पर्दा फरमा गए थे। फिर आपकी परवरिश की जिम्मेदारी आपके चाचा अबू तालिब ने संभाली। अरब के अमीर खानदान के लोगों का ये तरीका था कि बच्चों की पैदाइश के बाद दूध पिलाने के लिए आसपास के देहात इलाकों में भेज दिया करते थे, ताकि देहात में साफ सुथरी हवा में उनकी सेहत अच्छी हो जाए और वहाँ अच्छी तरह से अरबी जुबान भी सिखाई जाती थी। इस दस्तूर के मुताबिक आपकी अम्मी जान ने दाई हलीमा के हवाले सौंप दिए थे और उन्हीं के साथ उनके कबीले भेज दिए थे, जहां वो आपको दूध पिलाती रहती। इस दौरान बहुत सारे हैरान कर देने वाले वाक़यात सामने आए और बचपन में ही आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का झूला फरिश्तों के हिलाने से ही हिलता था और आसमान में चांद भी आपकी उंगली के इशारे पर हरकत किया करता था। बच्चों की आदत के मुताबिक आप कभी भी बिस्तर को गंदा नहीं किया करते थे। उम्र मुबारक कुछ हुई तो बाहर बच्चों को खेलता हुआ देखते, पर खुद आप खेल कूद में शामिल नहीं होते थे। बच्चे खेलने के लिए बुलाते थे तो आप कहते थे, मैं खेलने के लिए नहीं पैदा हुआ। आपकी जवानी सच्चाई, ईमानदारी, वफादारी, सखावत, दोस्तों से हमदर्दी, अपने प्यारों के गमों में शामिल होते, गरीब और मुफलिसों की खबर रखते। आपके अंदर तमाम नेक आदतें पाई जाती थी। लालच, धोखा, फरेब, झूठ, शराब पीना, नाचना, गाना, लूट मार, चोरी, बेहुरमती करना, इन तमाम बातों से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिल्कुल पाक साफ थे। आपकी सच्चाई और आपके वादों का पक्का होना का चर्चा दूर दूर तक फैला हुआ था। तिजारत करना यानी कि व्यापार आपका खानदानी पेशा था। 13 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने चचा जान के साथ मुल्क के शाम की तिजारत सफ़र पर गए थे, जबकि 23 साल की उम्र में तिजारत करने के लिए हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का माल लेकर उनके गुलाम मेशरा के साथ मुल्क के शाम का दूसरा सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 4 से ज़्यादा निकाह फरमाए। पहला निकाह 25 साल की उम्र में हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ फरमाया और जब तक वो जिंदा रहीं दूसरा निकाह नहीं फरमाया। आपकी बीवियों के 11 नाम मुबारक ये हैं: नंबर 1 खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, नंबर 2 सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तीसरा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, नंबर 4 हज़रत हफ्सा, नंबर 6 उम्मे सलमा, नंबर 7 उम्मे हबीबा, नंबर 8 जैनब बिनते जहसा, नंबर 9 जैनब बिनते खुजैमा, नंबर 10 हज़रत मैमूना।
حضرت زبیریہ اور حضرت صفیہ۔ نبی کریم رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 3 باندیاں تھیں جن کے نام یہ ہیں: حضرت مریہ کویتیہ، حضرت ریحانہ، حضرت نفیسہ۔ نبی کریم رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے: حضرت قاسم، حضرت عبداللہ، حضرت ابراہیم۔ اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں: حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تمام اولادیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوئی، جبکہ حضرت ابراہیم حضرت مریم کویتیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوئے۔ آپ کے 4 مشہور چچا کے نام حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس، حضرت ابو طالب، حضرت ابو لہب۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 4 ہی پھوپھیاں تھیں: حضرت صوفیہ، حضرت عتیقہ اور حضرت امیمہ اور حضرت ام حکیم۔ اور 40 سال کی عمر میں آپ تقریباً 3 میل کی دوری پر غار ہیرا میں تشریف لے جایا کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی خاموش جگہ پر بیٹھ کر عبادت کیا کرتے تھے، اور اسی جگہ پر آپ پر پہلی وحی نازل ہوئی۔ 40 سال کی عمر میں آپ نے اپنے نبی ہونے کا اعلان فرمایا اور 3 سال تک چھپ کر اسلام کو پھیلانے کا کام کرتے رہے، اور عورتوں میں سب سے پہلے آپ کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اسلام قبول کیا، اور مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، اور بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی شیر خدا نے اسلام قبول کیا، حضرت عثمان غنی، حضرت زبیر، حضرت عبد الرحمن، پھر حضرت سعد اور وقاص، حضرت طلحہ بن عبداللہ۔ اس کے بعد 3 سال کے بعد آپ نے اپنے خاندان والوں کو اسلام کی دعوت دینا شروع کیا، اللہ کے عذاب سے ڈرایا اور اسلام کی دعوت قبول کرنے کے لیے کہا، لیکن انہوں نے انکار کر دیا اور ناراض ہو کر چلے گئے، بلکہ غلط سلط کہنے لگے۔ اعلان نبوت کے بعد آپ کھلم کھلا طور پر دین اسلام کو پھیلانے لگے، شرک و بت پرستی سے منع فرمانے لگے، جس سے کفار آپ کے جانی دشمن ہو گئے، اور یہاں تک کہ آپ کو اور باقی مسلمانوں کو طرح طرح کی تکلیف دینے لگے۔ آپ کے چچا حضرت حمزہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے کے بعد دین اسلام کو بہت طاقت ملی، لیکن پھر بھی کفار کی دشمنی ختم نہیں ہوئی، بلکہ دن و دن دشمنی بڑھتی رہی، یہاں تک کہ کفار نے اسلام قبول کرنے والوں کا بائیکاٹ کر کے ایک گھاٹی تک سیمت کر دیا تھا، جس کو شعیب اتی تکلیف کہا جاتا ہے، اور وہاں پر آپ 3 سال تک رہے، اور یہاں پر آپ کو بہت ساری مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا، اور اسی موقع پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے خاندان کے لوگوں کو دعوت دیتے رہے، اور ایسے ہی ہر سال کچھ لوگ اسلام قبول کر لیتے تھے۔ اعلان نبوت کے 13ویں سال میں حج میں آئے 72 لوگوں نے اسلام قبول کیا اور واپس جا کر اپنے یہاں اسلام کی دعوت دینا شروع کر دیا، اور دھیرے دھیرے اسلام کی روشنی مکہ سے کوبہ تک پہنچ گئی۔ اعلان نبوت کے 13ویں سال میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لوگوں سے ہجرت کے لیے مکہ چھوڑ کر مدینہ منور جانے کے لیے کہا، اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ بھی مکہ کو چھوڑ کر مدینہ منورہ چلے گئے، اور پھر وہاں جا کر مدینہ نبوی کی تعمیر کی گئی، اور پھر پہلا جمعہ ادا فرمایا، اور پھر اذان کی شروعات ہوئی۔ اس کے بعد قبلہ تبدیل ہوا، بیت المقدس کی بجائے خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا، رمضان مبارک کے روزے فرض کیے گئے، پھر نماز سے پہلے وضو فرض کیا، اور پھر قربانی کا حکم دیا گیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا حضرت علی کے ساتھ نکاح ہوا، اور مسلمانوں کو جنگ بدر میں جیت حاصل ہوئی، اور تیسرے سال کفار کے ساتھ جنگ کا واقعہ پیش آیا، اور اسی سال شراب کو حرام قرار دیا گیا، اور پھر چوتھے سال میں صلاۃ الخوف کا حکم نازل ہوا۔ یہ وہ نماز ہے لڑائی کے عالم میں جنگ میں پڑھی جاتی ہے، اور اسی سال حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ اور حضرت زینب بنت زہرا کے ساتھ نکاح فرمایا کا حکم نازل ہوا، اور 5ویں سال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت زبیریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نکاح فرمایا، اور اسی سال تیمم کا حکم بھی نازل ہوا، اور 6 سال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیٹے رضوان یعنی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام سے ایک وعدہ لیا گیا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بہت سارے بادشاہوں کو دین اسلام کے خط بھیجے، اور حبشہ کے بادشاہ حضرت نذیر نے اسلام قبول کیا۔
اور اسی سال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جادو بھی کیا گیا، اور اس کے توڑ کے لیے اللہ پاک نے سورہ فلق اور سورہ ناس کی صورت نازل فرمائی، اور ساتھ ہی سال میں جنگ خیبر اور جنگ جاتور واقعہ پیش آیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام حبیبہ، حضرت صفیہ، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ نکاح فرمایا، اور اسی سال اریل مرتبہ نے عصر کی نماز، اور 8ویں سال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لبت ذکر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور اسی سال مکہ مکرمہ فتح ہوا، اور اسی سال صاحب حبشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا، اور کئی جگہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حاضری ہوئی، اور پھر حج کرنے کا حکم نازل ہوا، اور پھر جنگ تابوک ویسیا جس کے لیے صحابہ اکرام نے مال و دولت پیش کیا، اور 10 سال، اور اسی سال آپ نے حج ادا فرمایا، اور ہجرت کے 11ویں سال 12 ربیع الاول پیر کے دن 12 جون یعنی کہ 663 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ آپ اس دنیا سے پردہ فرما گئے، اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر میں یعنی حجرے میں تدفین کی گئی۔ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں جتنا کہا جائے، جتنا بتایا جائے وہ کم ہی ہوگا۔ یہ تو وہ خاص معلومات ہے جو ہم سب کو معلوم ہونی چاہیے۔ نبی کریم رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے میں اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے اور ہم سے راضی ہو جائے۔